کلو کلو روزانہ آم کھا لیں، ہاں شوگر کا مریض وہ بھی آم کھائے، کیوں نہ کھائے، کھائے اس کو فائدہ ہوگا، یقیناً فائدہ ہوگا، یہ کوئی مبالغے والی بات نہیں ہے۔ میں نے اپنے کتنے مریضوں کو، شوگر کے مریضوں کو آم کھلائے ہیں اور ٹھیک ٹھاک کھلائے ہیں، اور الحمدللہ وہ خوش بھی ہوتے ہیں، ان کے بہت سارے مسائل حل بھی ہوتے ہیں، اور پاؤں کی جلن کا بھی یہ بہترین علاج ہے۔ میرا پاؤں جل رہا ہے اور گرم رہتا ہے، اس کا کوئی حل بتایا جائے۔ یاد رکھیں، پاؤں کی جلن اور پاؤں کی تپش، یہ عوام کے اندر بہت بڑا یہ مسئلہ پایا جاتا ہے، بہت مرض پایا جاتا ہے۔ اس کی ایک میں آپ کو بہترین تدبیر بتاتا ہوں، ایک تکنیک بتاتا ہوں، ایک تشخیص بتاتا ہوں، اس کے مطابق آپ خود اس کیس کو سمجھیں اور اس کا علاج آپ خود کریں۔ یقین جانیں ہماری بتائی ہوئی تجویز کے مطابق اگر کوئی بھائی عمل کرے گا نا، اس کو فائدہ ضرور ہوگا انشاءاللہ، وہ اپنے گھر میں بیٹھا بیٹھا اس کا حل کر سکتا ہے۔ میں آپ کو ایک پتے کی بات بتاتا ہوں، پاؤں کی جلن عام طور پر یہ کیس دو صورتوں میں ہوتا ہے۔ ایک صورت گرمی کی شدت کی وجہ سے، اور دوسری صورت گرمی کی قلت کی وجہ سے۔ اگر خون کے اندر گرمی بڑھ گئی ہے تب بھی پاؤں میں جلن تپش ہوتی ہے، اگر پاؤں کے اندر خون کے اندر حرارت کی کمی ہوگی ہے، گرمی کی کمی ہوگی ہے، تو تب بھی پاؤں جلتے ہیں۔ اس کا آپ نے کیسے پتہ چلانا ہے کہ آپ کے خون کے اندر حرارت کی کثرت کی وجہ سے پاؤں جلتے ہیں یا حرارت کی کمی کی وجہ سے پاؤں کی تپش ہے؟ میں آپ کو اس کے متعلق گائیڈ کرتا ہوں۔ آپ نے صبح اپنا نہار منہ، جب صبح کا پہلا پیشاب ہو، ابھی آپ نے کچھ کھایا پیا نہ ہو، نہار منہ جب ہوں تو اس وقت جو آپ کو پیشاب آتا ہے، آپ نے اپنے پیشاب پر توجہ دینی ہے۔ آپ کا پہلا پیشاب صبح کا جو ہے نا، اس کے اندر اگر حرارت تپش محسوس ہو رہی ہے، گرمی محسوس ہوتی ہے، یعنی جلن محسوس ہوتی ہے پیشاب میں، اور پیشاب کا رنگ وہ پیلا پیلا زرد پیلا، اور کبھی کبھی چبھن یا ٹیس بھی پڑتی ہے، تو پھر آپ فیصلہ کر لیں کہ پاؤں کے تلووں کی جو جلن ہے نا، وہ کثرت حرارت کی وجہ سے ہے، وہ گرمی کی شدت کی وجہ سے ہے، خون کے اندر حرارت بڑھ چکی ہے۔ تو ایسی صورت میں غذاؤں میں سے سب سے جو بہترین اور آسان ترین جو غذا ہے وہ ابلے چاول ہیں۔ ابلے چاول، اس کے اندر دودھ اور شکر ڈال کر استعمال کیا جائے، اس سے بہت اچھا رزلٹ ملے گا۔ جس دن ابلے چاول کھا لیے جائیں گے دودھ شکر ڈال کر، وہ ہضم ہو رہے ہوں اور اس ہضم کے بعد جو پیشاب آئے گا اس میں جلن انفیکشن نہیں ہوگی، اور اس کے ساتھ ہی پیشاب کی جلن کے بعد ساتھ ہی پاؤں کی جلن تپش آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہوگی۔ ایسی صورت میں آپ نے ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کرنا ہے، ٹھنڈی سبزیاں استعمال کرنی ہیں، کدو، پیٹھا کدو، ٹینڈے، ٹینڈیاں، بھنڈی توری، دیسی توری، دالوں میں سے دال ماش، دال مونگ، ابلے چاول، یہ غذا آپ استعمال کریں۔ گرم چیزوں سے اوائڈ کریں، ٹھنڈے پھل کھائیں، گنے کا رس استعمال کریں، گنا ویسے چوسیں، اور ٹھنڈی ٹھنڈی چیزیں استعمال کریں، دودھ، کچی لسی یہ استعمال کریں، ملک شیک، کیلا، کیلے کا ملک شیک یہ استعمال کریں، سردا گرما یہ بھی مفید ہے، یہ والی چیزیں آپ استعمال کریں۔ ایسی صورت میں صبح نہار منہ اگر پانی بھی پیا جائے نا، تو اس سے بھی فائدہ ہوگا۔ اور دوسری صورت، ایک میں نے بتایا ہے کہ دو صورتیں ہیں، ایک صورت ہوتی ہے کہ گرمی کی قلت کی وجہ سے خون کے اندر حرارت کی کمی ہوتی ہے تو پاؤں جلنا شروع ہو جاتے ہیں،
پیروں کے تلوے وہ جلتے ہیں, تو اس کا اندازہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس سے پتہ چلے گا کہ آپ کا سارا جسم وہ ٹھنڈا ٹھنڈا رہے گا. جب آپ دیکھیں, مریض دیکھے کہ اس کا جسم سارا ٹھنڈا ٹھنڈا, ٹھنڈے پسینے آئے. عموماً شوگر کے جو مریض ہوتے ہیں نا, ان کے ساتھ یہ عارضہ درپیش ہوتا ہے. شوگر پیشنٹ, ان کے پاؤں کی تلیاں جلتی ہیں, پاؤں جلتے ہیں, اور وہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ گرمی کی وجہ سے, وہ پھر ٹھنڈی چیز استعمال کرتے ہیں. وہ سے ایک دفعہ تو ان کو تھوڑا سا محسوس ہوتا ہے, لیکن تھوڑی دیر کے بعد وہ پہلے سے بھی زیادہ جلن محسوس ہو رہی ہوتی ہے. لیکن یہ غلطی ہے. یہ میں نے بتایا کہ خون کے اندر حرارت کی کمی کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں جب جسم ٹھنڈا ہو, ٹھنڈے پسینے آ رہے ہوں, اور پاؤں بھی ٹھنڈے, ٹانگیں بھی ٹھنڈی ہوں, حتیٰ کہ پیشانی بھی ٹھنڈی ہو جاتی ہے, یہ ماتھا تو بہت ٹھنڈا ہونا شروع ہو جاتا ہے نا, تو ایسی صورت میں اگر پاؤں کی جلن ہے نا, تو پھر اس کو گرمی کی وجہ سے یہ پاؤں جلتے نہیں ہیں, بلکہ گرمی کی کمی کی وجہ سے پاؤں جلتے ہیں. یہ نقطے والی بات ہے. ایسی صورت میں ٹھنڈی چیزیں نہ استعمال کریں. ٹھنڈا پانی, ٹھنڈے مشروبات, ان سے پرہیز کریں. صبح نہار مو پانی, اس سے پرہیز کریں. بلکہ ایسی صورت میں سب سے جو بہترین جو چیز ہے وہ یخنی ہے, انڈا ہے, اور گوشت کسی بھی صورت میں آپ استعمال کر سکیں. گوشت کا سالن آپ استعمال کریں, لیکن گوشت کے سالن کی جو بہترین صورت ہے وہ شوربے والا سالن. پھیکی چیزیں نہ کھائیں, گرم چیزیں کھائیں. دیسی مرغی کا انڈا اگر آپ کو ملے, دو دو تین تین انڈے کھائیں. آج کل آم کا موسم ہے, تو کلو کلو روزانہ آم کھا لیں. ہاں, شوگر کا مریض وہ بھی آم کھائے, کیوں نہ کھائے, کھائے, اس کو فائدہ ہوگا, یقیناً فائدہ ہوگا. یہ کوئی مبالغے والی بات نہیں ہے. میں نے اپنے کتنے مریضوں کو, شوگر کے مریضوں کو آم کھلائے ہیں, اور ٹھیک ٹھاک کھلائے ہیں, اور الحمدللہ وہ خوش بھی ہوتے ہیں, ان کے بہت سارے مسائل حل بھی ہوتے ہیں, اور پاؤں کی جلن کا بھی یہ بہترین علاج ہے. اور قہوہ جات میں سے لونگ 3 عدد, دار چینی انگلی کے 2 پوروں کے برابر کی ٹکڑی, لونگ دار چینی, 2 چیزوں کا قہوہ بنا کر مریض استعمال کرے. اس سے بھی پاؤں کی جلن آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی. اس کو اگر تیز کرنا ہو تو لونگ دار چینی کے ساتھ چائے کی پتی بھی شامل کی جائے. لیکن یہاں پر یاد رکھیں کہ دودھ والی کوئی بھی چیز مریض استعمال نہ کرے. اگر دودھ والی کوئی بھی چیز استعمال کی تو اسے وہ والا رزلٹ نہیں ملے گا جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہے, جو آپ کو مطلوب ہے. اگر آپ اپنے مطلوبہ رزلٹ کو چاہتے ہیں تو ہماری تجاویز کو اختیار کریں, یقیناً فائدہ ہوگا انشاءاللہ.